السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بچوں، آج کا ہمارا عنوان ہے سالگرہ کی تیاری۔ یہ نظم ایک بچے کی سالگرہ پر لکھی گئی ہے۔ یہاں پہ سالگرہ کا مطلب ہے جنم دن۔ اس نظم میں ہم پڑھیں گے کہ اس بچے کی جنم دن یا برتھ ڈے پر کون کون سی تیاریاں کی گئی۔ تو چلیے اب نظم کو شروع کرتے ہیں۔ دادا دادی نانی تائی، ہوش کہا ہے ان کو بھائی، گھر میں ہلچل خوب مچی ہے، سالگرہ منے کی جو آئی۔ کہتے ہیں کہ منے کی سالگرہ کے موقع پر سبھی لوگ تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں، گھر میں رونق مچی ہوئی ہے اور سبھی لوگ بہت خوش ہیں۔ منے کے دادا دادی، نانا تائی، سبھی لوگ تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں۔ ناک پہ عینک سیدھی کر کے دادا جی نے ہانک لگائی، دیواروں پر گرد لگی ہے، کیسی تم نے کی ہے صفائی۔ پھر دادا جی آواز دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ صفائی ٹھیک طرح سے نہیں ہوئی ہے، دیواروں پر تو ابھی بھی بہت دھول ہے، چھت سے یہ فانوس لگاؤ، خالو نے بھی دھوس جمائی، اب ٹیبل پر کیک لگاؤ، امی بی نے یاد دلائی، کینڈل بھی جلدی سے لاؤ، نانی کھانسی میں چلائی۔ پھر خالو کہنے لگتے ہیں کہ چھت پر خوبصورت سے فانوس لگا دو، فانوس مطلب جالے جن سے روشنی آتی ہے۔ امی آواز لگاتی ہے کہ کیک کو جلدی سے ٹیبل پر لگا دو، اور نانی کھانستے ہوئے کہتی ہے کہ کوئی جلدی سے جاؤ اور کینڈل لے کے آؤ۔ تیاری جب ہوئی مکمل، جان بدن میں سب کے آئی، آئیں گے اب سارے مہمان، ابو نے یہ بات بتائی۔ تیاریاں مکمل ہوتے ہی سبھی لوگ بہت خوش ہوئے اور سب لوگوں نے چین کی سانس لی، اور ابو کہنے لگے کہ اب مہمانوں کے آنے کا وقت آ گیا۔ بچوں، آج کی ہماری کلاس اسی کے ساتھ ختم ہوتی ہے۔ اب ہم انشاءاللہ اگلی کلاس میں ملیں گے، تب تک دیجیے اجازت، خدا حافظ۔